من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك أن نعبد وإياك أن نستعين تترے تو تک لوگ تو عوام موجود ہے کل پر مقام پر میں سو سارے کے سلام پیش کر رہا ہوں میں ایتھے انا سی تکیا سی کے آج سویرے سے تے ترا دیتا ہے اس دی وجہ ہے سی کہ جڑا او قاتل جو یاسین ہے اس دو بندے قتل کیتے نو افیار بھی ہوئی گئی ہے لیکن کوٹلی تے بھی انہوں نے جتا گفتار نہیں کیتا ماری کالے سنی کرو میں مطالبہ کر رہا ہوں چیف سیکرٹری اور آئی جی جڑا آزاد پی صلاح الدین مسعود ہے اس کی میں آنا ہو تو بھی ڈری گئے میں سنیا پٹھان بڑے دلیر ہونے تھے پہ جب تو بھی ڈری گئے اس گروہ ہے وہ اس جس قاتل کی گفتار کیا کر رہا ہوئے اگر کوٹلی انتظامیہ بھی بس ہے جڑا آئی جی ہے وہ صلاح الدین مسعود اس کی چاہیے ہو کے فوری طور پر حکم جاری کرا ہے کوٹلی انتظامیہ کی کہ اس قاتل کی گفتار کیا جائے یہ کتنے لوگ انہوں نے کی پریشانی ہونی پی مسافرہ کی پریشانی ہونی پی ہے جس طرح جتنا میں انہوں کو معذرت کر رہا ہوں لیکن میں آنا جو یاسی اس قاتل کی گفتار کیا جائے جس الیکشن الیکشن ہے اس قاتل 15-16 بندے کی یہ دوڑا بھی ماریا الیکشن ہے جڑا چیف پرسنٹی کی فیسٹ انہوں نے ماریا پولنگ جنٹا کی ماریا اوے جڑا نا کیا وجہ ہوا اس قاتل کیوں گفتار نہ کرنے پہ ہوئے کیا اس کو قتل کر رہے ہیں لسنس ہے جو دی یاسین کو قتل کر رہے ہیں لسنس ہے ہاں ڈونا میں آنا اتنی عوام قتل ہوئی ہے روڑا بند ہوئی ہے ہلکا جڑا پورا بند ہوا پرائی بند ہوا جڑا بند ہوا اور جو یاسر کی انتظامیہ گفتار کی نہیں کر رہی میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی اپیل کر رہا میں میڈیا کی آنا ایک گھر بچاؤ کہ تو مظلوم فیملی کی انصاف دیو انہوں نے دو بندے قتل ہوئے وہ سڑے پائی سن منیجر تصویر کو نہیں ہوئی جو یاسر کی گفتار کری تا جیل آئی تن لو کیسا اس وقت تک اگر انتظامیہ سارے مطلبات نہیں مننی تجرا ہلکا پنچ ہوئی نا یہ الیکشن کینسل کری تو نئے انتخاب نہ نئی ڈیٹ نہ اعلان کرو دوسرا جو یاسر قاتل ہے اس پہلے بھی بے شمار قتل کی ضرور میں سمجھا یہ میں عمران خان کی مطالبہ کر رہا ایک کڑی مدینہ ریاست ہوئے وہ ایک کڑی مدینہ ریاست ہوئے قانون دو چلے پہ ہوئے یاسین اللہ دا قانون تا غریب تے اللہ دا قانون اے نہیں چل رہا ہوئے نہیں چل رہا نہیں چل رہا نہیں وہ بالا نا وہ جڑا چڑوئی بھی ہے سیدھا مراد سہید بھی جڑا کرپشن کا ہیرو تھا اس بڑے بڑے محل بڑھائے وہ ملنا کی چھوڑو اس بندے قتل کیتے اس کی سے مطالبہ کر رہا ڈائریکٹ عمران خان کی وزارت پاکستان کی جڑا علی میر گھنٹا پور ہے جڑا وزیر پور کشمیر ہے وہ گنڈیا اس کی کیا نہ گفتار کر رہا ہے وہ آئی جی آزاد کی بھی صلاح الدین مسعود ہے وہ تو ہی مری گیا ہے لگنا اس میں یاسین نے موہے مارے وہ جینا مارو یاسین جی مطالبہ کر رہا کرپشن نے جڑا ہیرو ہے قاتل ہے جو یاسین ہے وہ کوئی الیکشن نہیں جیتیا وہ سب فراڈ ہے اس کی فلم کو گفتار کیا جائے گفتار کری تو اس کی چلے تلیا جائے نانوی صاحب زندہ باد نانوی صاحب زندہ باد نانوی صاحب زندہ باد میں سو شکریہ ادا کر رہا ہوں لیکن میں کر رہا ہوں سارا احتجاج جاری سی اس ظلم کے خلاف اس قاتل کے خلاف اور جڑا احتجاج جڑا سا درہی تبدیل کر سا اگر صبح تک اسلام آباد نہ بننے کے پورا آزاد کشمیر ضلع کوٹ سمیت پورا آزاد کشمیر جام کر سا جی الیکشن کی گل ہے الیکشن راجا ریاض خان صاحب جیتے ہوئے الیکشن صاحب ووٹر جیتے ہوئے ہیں اگر وہ جیتے ہوئے سامنے چڑھو چھپیا کی ہے وہ سامنے چاہ جتنے دراصل ہے جو ہے جو چوکا چ کھڑے ہو تیری اور کتا کوڑی نے دمیا کی ڈرنی ہے دمیا سامنے چڑھو اور کتا اس کو ڈسی ہوئے سامنے چڑھو ہوئے خالی غریبوں کی پڑھنے ہوئے کوئی ایسی قاتل کی نہ پڑھنے ہوئے قاتل ہوئے مل گئے ہو قاتل کو گرفتار کرو قاتل کو گرفتار کرو قاتل کو جو ایسی قاتل ہے قاتل ہے قاتل ہے قاتل ہے گرفتار کیا جائے اگر نہیں جاری کوئی کار رہ جائے رات بھی سا ٹھیک ہے